دین کے لیے اگر کوئی شخص واقعتاً کام کرے تو خود بھی ایک لحاظ سے ایسی صلاحیت اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. امام کے مشن کے لیے کام تو کر کے دیکھیں, پھر دیکھیں کہ زندگی کے کتنے جو مشکلات اور پریشانیاں خود ہی رفع ہوتی چلی جائیں گی آپ کے لیے. ایک عالم تھے جو کہ درس اصول و فقہ جو ہے 300 سے زائد علماء ان کے درس میں شریک ہوتے تھے. ایک مرتبہ ان کی بیوی شدید بیمار پڑ گئی اور اتنی بیمار ہو گئی کہ بس لگتا تھا کہ اب اس کا انتقال ہو جائے گا. روز بروز صحت گرتی جا رہی تھی, یہاں تک کہ بالکل تقریباً کومے جیسی کیفیت کے اندر وہ چلی گئی. وہ عالم روتے ہوئے آیت اللہ علی آقا قاضی کی خدمت میں آئے اور کہا کہ آقا میری کوئی اولاد بھی نہیں ہے, 37 سال کا میرا اور بیوی کا ساتھ ہے, ہم دونوں میں بہت ان سے محبت ہو گئی ہے, ایک دوسرے کے بغیر رہنا بھی بہت مشکل ہے, لگتا ہے اگر یہ مر گئی تو میں بھی مر جاؤں گا, اچھا میرے لیے دعا کریں. اچھا آیت اللہ علی آقا قاضی کی ایک سیرت تھی وہی جو تقریباً آیت اللہ بہجت کی طرح, کہ کبھی بھی کسی کے چہرے کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھتے تھے. عام طور پر جو ملنے والے آتے تھے تو ان چہرے کو نگاہوں کو جھکا لیتے تھے. کہہ رہے ہیں انہوں نے سر جھکائے جھکائے آنکھوں کو بند کیا اور ایک جذباتی انداز سے دعا کرنے شروع کی. اس وقت اس موقع پر آیت اللہ سید عباس حسینی کاشانی, جن کا بھی کچھ ہی عرصے پہلے انتقال ہوا ہے, یہ وہاں پر موجود تھے. آیت اللہ سید عباس حسینی کاشانی سب سے آخری شاگرد جو آیت اللہ علی آقا قاضی کے جب تک زندہ تھے وہ بھی انتقال کر چکے ہیں, یعنی آخری شاگرد کو کہا جاتا ہے. اس کے بعد خیر کچھ آیت اللہ محمد حسین طباطبائی کبھی انتقال ہو گیا, اس کے بعد حسن زادہ عاملی کا ایک لحاظ سے, بس سمجھیں آخری شاگردوں میں سے بس یہ چند افراد رہے. ماتے میں خود اس موقع پر موجود تھا جب وہ عالم آیت اللہ علی آقا قاضی کے پاس آئے اور اپنی بیوی کی بیماری کی شکایت کی. میں نے دیکھا کہ آیت اللہ علی آقا قاضی نے اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف بلند کیا اور کچھ دیر دعا کی, اس کے بعد آنکھوں سے اپنے آنسوؤں کو صاف کیا اور کہا کہ جاؤ, خدا نے اس کو واپس لوٹا دیا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اچھا وہ عالم یہ فرماتے ہیں کہ اگرچہ مجھے علی آقا قاضی کی بات پر مکمل اعتماد تھا اور مجھے پتا تھا کہ حق کے سوا ان کی زبان پر کچھ نہیں آتا ہے, لیکن پھر بھی میں اندرونی طور پر پریشان تھا کہ بیوی تقریباً قریب المرگ تھی, اتنی طویل عرصے کی اس کی بیماری ہے, اور یہ تھا کہ شاید اب میں گھر جاؤں تو وہ مر ہی نہ چکی ہو. کہہ رہے میں بہرحال گھر گیا, گھر جا کر دیکھا کہ تقریباً مردہ حالت کے اندر پڑی ہوئی جو بیوی تھی جسے میں چھوڑ کر گیا تھا وہ قبلہ رخ ہو کر بیٹھی ہوئی, اور قبلہ رخ ہو کر بیٹھی ہوئی میں نے اس سے بہت پوچھا کہ تمہاری اچانک سے طبیعت کیسے صحیح ہو گئی, تو کچھ بتانے کو تیار نہیں ہو رہی تھی. بہت زیادہ جب اصرار کیا تو بیوی نے بتایا کہ آپ نے بہت اچھا کیا کہ آپ آیت اللہ علی آقا قاضی کی خدمت میں گئے, اور جس وقت میری روح قفس انصاری سے پرواز کر چکی تھی, وہ خود کہہ رہی ہے کہ میں مر چکی تھی, میری روح نکل کر جب چوتھے آسمان پر پہنچی تو ایک غیبی صدا مجھے سنائی دی کہ سید علی آقا قاضی کی دعا کے احترام میں اس کی روح کو واپس پلٹا دیا جائے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. آیت اللہ عباس حسینی کاشانی اس واقعے کے عینی شاہدین کے اندر سے, انہوں نے اس واقعے کو اپنے ایک انٹرویو کے اندر پورا نقل کیا تھا انتقال سے پہلے.